پاپ کارن کے پاپ کارن والے مرونڈے مرونڈے پاپ کارن یہ چاول والے مرونڈے ہاں یہ پاپ کارن والے اپنے لے کے لے لو سر یہ جگہ کون سی ہے غریب آباد تو یہ کب سے بنا رہے ہو آپ لوگ یہ تو ہمارے کو کافی ٹائم ہو گیا 12-13 سالوں میں بنا کے رہا ہے 12-13 سال سے سر مزہ بڑا میں نے ابھی ابھی کھایا ہے ایسا ٹیسٹ کہاں سے ہے آپ میرے خیال سے اوریجنل گڑ تو نہیں ہے کسی وجہ سے مزہ آ رہا ہے آپ کے سامنے ہی بنا ہے گڑ تو گڑ ہے نا ہاں مزے دار بنا ویسے یار 03-06-26-5-4-8-2-7